अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। खुश आमदीद आपके अपने चैनल UMB एस्ट्रो क्विज़ पर एक और दिलचस्प एस्ट्रोलॉजी अपडेट के साथ। चढ़ता हुआ सूरज 15 जून को बुर्ज जोजा में तमाम बुर्जों पर क्या असर डालेगा? लकी जोडिक। आज हम बात करेंगे चमकते सूरज की। जी हाँ, 15 जून को सूरज दाखिल होगा बुर्ज जोजा में और ये तब्दीली लेकर आएगी सब बुर्जों के लिए नई हवा, नई तवानाई और कुछ चैलेंजेस भी। 15 जून को शमस ने बुर्ज जोजा में दाखिल होकर तमाम बुर्ज की किस्मतों को नई करवट दे दी है। कुछ लोगों के लिए तरक्की, मोहब्बत और दौलत का पैगाम लाया है तो कुछ के लिए आजमाइश, रसवाई और इम्तिहान। ये सूरज का चढ़ता हुआ सफर किस बुर्ज पर क्या असर डालेगा? कौन बनेगा किस्मत का बादशाह और किसको होशियार रहने की जरूरत है? जानिए जायचा की रोशनी में मुकम्मल तफसील सिर्फ इसी वीडियो में। तो वीडियो को आखिर तक देखें और जाने आपके सितारे क्या कहते हैं। क्या आप जानना चाहते हैं कि चढ़ता हुआ सूरज आपके सितारे पर कैसा असर डालेगा? तो वीडियो को मुकम्मल देखें और अपना बुर्ज जरूर तलाश करें। हमारा सबसे पहला बुर्ज है बुर्ज हमल यानी एरीज। 15 जून से 15 जुलाई 2025 तक हिम्मत, जुनून और नई शुरुआत का वक्त है। चढ़ता हुआ सूरज का शमस जब बुर्ज जोजा में दाखिल होता है तो बुर्ज हमल वालों के लिए ये एक हरकत, हिम्मत और कामयाबी का वक्त बन जाता है। मुस्बत असरात, आपकी हिम्मत, जज्बा और जुनून में वाज़ेह इजाफा होगा। जो काम रुके हुए थे वो अब रफ्ता रफ्ता मुकम्मल होने लगेंगे। नाराज बहन भाई या मोहब्बतें वापस मिल सकती हैं, बस मेहनत से जी न चुराएं। अगर प्यार या बहन भाइयों से नाराजगी थी तो अब सुलह के इम्कानात पैदा होंगे। सफर, मुआहदे, तालीम या छोटे कारोबार के लिए वक्त मुवाफिक है। कामयाबी का नुस्खा, कदम जरूर बढ़ाएं लेकिन याद रखें मेहनत से ना घबराएं। मेहनत जितनी ज्यादा होगी नतीजा इतना ही खूबसूरत निकलेगा। आपके लिए एहतियात है कि जल्दबाजी और गुस्से से परहेज करें। सोशल मीडिया या करीबी तल्लुकात में गलत फहमियों से बचें। सूरज की रोशनी आपकी राहों को रोशन करेगी। ये वक्त आपके लिए नेक मौके, बेहतर रिश्ते और कामयाबी के दरवाजे खोलने वाला है। बस खुद पर यकीन रखें। हमारा दूसरा बुर्ज है बुर्ज सोर यानी टोरस। चढ़ता हुआ सूरज जब जोजा में दाखिल होता है तो ये वक्त माली, घरेलू और जाती सुकून के हवाले से बुर्ज सोर वालों के लिए खासा मौसर ताकतवर बन जाता है। इसके मुस्बत असरात, माली इस्तेहकाम, सूरज आपके दूसरे घर हाउस ऑफ वेल्थ में आ रहा है, इसलिए आमदन में इजाफा, बैंक बैलेंस में बेहतरी और माली मसाइल का हल मुमकिन है। जायदाद, गाड़ी या जमीन से मुतल्लक मामलात भी सुलझ सकते हैं। खरीदो फरोख्त का बेहतरीन वक्त है। घरेलू सुकून, अगर माँ या घर के बड़ों से नाराजगी थी तो अब राब्ता और तल्लुकात में नरमी आ सकती है। घर का माहौल पुरसुकून और हमाहंग होगा। आसाइशात में इजाफा, ये वक्त आराम, सुख और तशात का है। नया फर्नीचर, गाड़ी या घर के तज़ीनों और रैश पर दिल माइल हो सकता है। चंद एहतियातें, गरूर और गुस्सा, सूरज की तवानाई से बाजुकत अना और गुस्सा बढ़ जाता है, खासतौर पर जब दूसरों से अपनी राय मनवाने की बात हो। ऐसे में बर्दाश्त और नरमी इख्तियार करें वरना करीबी तल्लुकात मुतासिर हो सकते हैं। अल्फाज का इंतखाब, आपकी गुफ्तगू और लहजा दूसरों पर गहरा असर डालेगा, इसलिए सोच समझ कर बात करें ताकि बाद में पछताना न पड़े। कामयाबी का नुस्खा, शुक्रगुजारी, नरम मिजाजी और माली मंसूबाबंदी आपकी कामयाबी की कुंजी होगी। दूसरों की मदद करें, खासतौर पर खानदान के अफराद की। रूहानी हल या रेमेडीज, अगर सूरज की तपश ज्यादा महसूस हो तो अतवार के दिन तुलुए आफ्ताब के वक्त परिंदों को दाना डालें या किसी मुहताज या जरूरतमंद की मदद करें। ये अमल आपके दिलो दिमाग में सुकून, शफा और रूहानी रोशनी भर देगा। मजबूरी तौर पर बुर्ज सोर वालों के लिए वक्त दौलत, तल्लुकात और सुकून का हो सकता है। बस सबत, समझदारी और शुक्र के साथ आगे बढ़े। आराम, आसाइश और माली सुकून मिलेगा। जायदाद के मामलात सुलझेंगे, बस गरूर से बचें। हमारा तीसरा बुर्ज है बुर्ज जोजा यानी जेमिनी। चढ़ता हुआ सूरज इस वक्त आपके अपने लगन में दाखिल हो रहा है, यानी ये वक्त आपके लिए बहुत ताकतवर, हसास मगर नाजुक तवाज़ुन वाला है। अहम मुस्बत असरात, शख्सियत में रोशनी और तवज्जो, सूरज जब किसी के पहले घर में दाखिल होता है तो वो इंसान नुमाया, मरकज़े निगाह और पुरअतमाद हो जाता है। लोगों की नजर अब आप पर होगी, खासतौर पर अगर आप लीडर, गवर्नमेंट मुलाजिम, उस्ताद या अवामी शख्सियत है। कायदाना सलाहियतें निखरेंगी। आपके फैसले, बोलने का अंदाज और क़यादत का अंदाज लोगों को मुतासिर करेगा। कोई नया ओहदा या प्रोजेक्ट मिल सकता है। चैलेंजेस और एहतियातें, मेहनत ज्यादा नतीजा कम। शमस के असर से आपको मेहनत तो भरपूर करना पड़ेगी लेकिन फौरी फायदा शायद ना मिले। हौसला न हारे, ये वक्त बीज बोने का है, फल बाद में मिलेगा। अज़वाजी तल्लुकात में तनाव, गुस्सा, खुदपसंदी या अना अज़वाजी जिंदगी में दूरी पैदा कर सकती है। बर्दाश्त, गुफ्तगू और एहसास की अशद जरूरत होगी। जिस्मानी सेहत, दाएं बाजू या कंधे में चोट, अकड़न या दर्द का अंदेशा है, अपनी सेहत का खास ख्याल रखें और जहनी दबाव से बचें। कामयाबी का नुस्खा, अपनी कुव्वत, फैसला साजी, नज़्म ज़ब्त और क़यादत पर फोकस रखें। अना या जिद से परहेज करें, खासतौर पर घर या शरीक एहतियात के साथ। रूहानी हल या रेमेडी, इतवार के दिन तुलुए आफ्ताब पर परिंदों को दाना डालें या किसी बुजुर्ग या बीमार की खामोशी से मदद करें। ये अमल नरमी, आजी और रूहानी तवाज़ुन बहाल करेगा। ये वक्त आपकी शख्सियत को नया रंग दे सकता है। बस याद रखें चमकने के लिए धूप सहना पड़ती है, मेहनत ज्यादा और फायदा कम, लेकिन मशहूर होने का वक्त है, खासतौर पर अगर आप लीडर, सियासतदान या अफसर है। हमारा चौथा बुर्ज बुर्ज सुल्तान यानी कैंसर। जब चढ़ता हुआ सूरज बुर्ज जोधा में दाखिल होता है तो बुर्ज सुल्तान
والوں کے لیے وقت روحانی ازمائش، خفیہ مسائل اور اندرونی الجھنوں کا اشارہ دے سکتا ہے۔ ممکنہ اثرات اور کفیات: بے ترتیب اخراجات، مالی معاملات غیر متوازن ہو سکتے ہیں۔ اخراجات: اچانک خرچ یا پیسہ پھنسنے کا امکان ہے۔ کسی پر اندھا اعتماد کرنا مہنگا پڑ سکتا ہے۔ فیملی اور رشتوں میں تناؤ، گھر کے ماحول میں ناراضگی، بد اعتمادی یا سرد مہری آ سکتی ہے، خاص طور پر اگر پہلے سے کوئی معاملہ دبا ہوا ہو تو اب وہ سامنے آ سکتا ہے۔ مخفی دشمن یا نقصان: کوئی قریبی شخص دھوکہ دے سکتا ہے یا مالی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ خفیہ سازشوں یا افواہوں سے بچیں۔ نفسیاتی اور روحانی پہلو: یہ وقت اندرونی خود احتسابی، خاموشی اور دعا کا ہے۔ سورج کا 12واں گھر اکثر انسان کو تنہائی، خواب اور عبادت کی طرف لے جاتا ہے۔ کامیابی اور تحفظ کے مشورے: فیصلے ہوشیاری سے لیں، خاص طور پر مالی، قانونی یا گھریلو معاملات میں۔ فضول اخراجات، غیر ضروری خریداری یا ادھار سے بچیں۔ نیند پوری کریں، خود کو تنہائی یا پریشانی میں نہ چھوڑیں۔ روحانی مشاغل، نماز، مراقبہ یا قرآن کی تلاوت فائدہ دے گی۔ روحانی حل یا ریمیڈی: اتوار کے دن طلوع آفتاب پر پرندوں کو دانہ ڈالیں یا کسی حاجت مند یا بیمار کی چپکے سے مدد کریں۔ کوشش کریں ہر صبح سورج کو نم آنکھوں سے دعا دیں، یا اللہ میرے دن کو سکون دے۔ یاد رکھیں یہ وقت وقتی الجھنوں اور دباؤ کا ہو سکتا ہے، مگر اگر آپ نے صبر اور حکمت سے کام لیا تو یہ دور آپ کو اندر سے بہت مضبوط کر دے گا۔ مالی نقصان اور خاندانی ناراضگی کا خدشہ ہے، فیصلہ ہوشیاری سے لیں، خاص طور پر پیسوں کے معاملات میں۔ ہمارا 5واں برج ہے برج اسد جن لیو۔ سورج آپ کا ذاتی حکم سے آ رہا ہے، اور جب یہ برج جوزہ کے 11ویں گھر ہاؤس آف گین، سوشل سرکل اور وشز میں داخل ہوتا ہے تو یہ وقت خوشخبریوں، عزت، ترقی اور خوابوں کی تکمیل کا ہو سکتا ہے۔ اہم مثبت اثرات: آمدنی میں اضافہ، نئی آمدنی کے ذرائع کھل سکتے ہیں، پرانے رکے ہوئے پیسے واپس مل سکتے ہیں یا کوئی سرمایہ کاری فائدہ دے سکتی ہے۔ سوشل سرکل اور تعلقات: نئے دوست، اثر و رسوخ والے افراد سے رابطہ ہو سکتا ہے، آپ کی شخصیت نمایاں ہوگی، لوگ آپ کی رائے کو اہمیت دیں گے۔ نوکری و کاروبار میں ترقی، ملازمت پیشہ افراد کے لیے ترقی، بونس یا پروموشن کے امکانات، کاروباری افراد کو نفع، معاہدے یا نئے کلائنٹس مل سکتے ہیں۔ خواہشات کی تکمیل، کوئی پرانی تمنا یا ارادہ پورا ہو سکتا ہے، خاص کر مالی یا محبت سے متعلق۔ محبت اور تعلقات: اگر آپ محبت میں ہیں تو رشتے مضبوط ہو سکتے ہیں، منگنی، نکاح یا بچوں کی خوشی کی خبر بھی آ سکتی ہے۔ احتیاطی مشورے: غرور سے بچیں، سورج کی موجودگی بعض اوقات تکبر یا خود پسندی بڑھا دیتی ہے۔ یاد رکھیں اصل لیڈر وہ ہوتا ہے جو سب کو ساتھ لے کر چلے۔ دوستی میں احتیاط، ہر کسی پر اندھا اعتماد نہ کریں، خاص طور پر پیسے یا پلاننگ کے معاملے میں۔ روحانی حل یا ریمیڈی: اتوار کے دن طلوع آفتاب پر پرندوں کو دانہ ڈالیں یا سفید چاول کسی غریب کو دیں، اور سورج نکلتے وقت جان عروہ کا ورد کریں۔ مجموعی طور پر یہ وقت بلندی، ترقی، مالی خوشحالی اور ساکھ کے لیے بہترین ہے۔ بس عاجزی، شکر گزاری اور اعتماد کے ساتھ آگے بڑھیں۔ آمدن میں اضافہ، ترقی کے امکانات اور محبت کی کامیابی، ایک خواہش پوری ہو سکتی ہے۔ ہمارا چھٹا برج ہے برج سملہ یعنی ورگو۔ جب سورج برج جوزہ میں داخل ہوتا ہے تو یہ آپ کے 10ویں گھر میں آتا ہے، یعنی شہرت، نوکری، مقام، عزت اور والد کا گھر۔ یہ ایک طاقتور اور عوامی حیثیت والا وقت بن سکتا ہے۔ مثبت اثرات: نوکری و مقام میں بہتری، اگر آپ جاب کرتے ہیں تو افسران کا اعتماد، پروموشن یا عزت میں اضافہ ممکن ہے۔ نئی ذمہ داریاں یا لیڈرشپ کا موقع بھی مل سکتا ہے۔ کاروبار میں وسعت، اگر آپ کا اپنا بزنس ہے تو نئے کلائنٹ، پروجیکٹ یا بڑا معاہدہ ممکن ہے۔ برانڈ ویلیو اور پہچان میں اضافہ ہوگا۔ والد یا بزرگوں سے تعلق بہتر، باپ یا باپ جیسی ہستی سے رنجشیں ختم یا قربت پیدا ہو سکتی ہے، ان کی رہنمائی آپ کے فیصلوں میں مفید ثابت ہوگی۔ عزت و شہرت، معاشرتی دائرہ کار میں آپ کی ساکھ، اعتبار اور مقام بڑھے گا۔ اگر آپ پبلک اسپیکنگ، گورنمنٹ ٹیچنگ یا مشورے دینے سے وابستہ ہیں تو آپ نمایاں ہو سکتے ہیں۔ چند ممکنہ چیلنجز: غصہ یا انا کا ٹکراؤ، سورج کا اثر بعض اوقات غرور یا سخت رویے کو بڑھا دیتا ہے۔ افسران یا سینئر سے اختلاف یا انا کی جنگ نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ کام پر فوکس رکھیں، کام سے توجہ سے موقع ہاتھ سے نکل سکتا ہے۔ ذمہ داری اور نرمی دونوں ساتھ رکھیں۔ روحانی حل یا ریمیڈی: اتوار کے دن صبح سورج کو سلام کریں اور پرندوں کو دانا یا کسی سفید کپڑے والے بزرگ کو سفید چیز، دودھ، چینی، چاول صدقہ دیں۔ کامیابی کا راز: کام پر فوکس کریں، زبان میں نرمی اور بڑوں کی عزت۔ یہی 3 چیزیں آپ کی ترقی، عزت اور اعتماد کی بلندی تک لے جا سکتی ہیں۔ مجموعی طور پر یہ وقت پیشہ ورانہ کامیابی، ساکھ اور سماجی عزت کے لیے بہت قیمتی ہے۔ بس انا سے بچیں اور دل سے کام کریں۔ عزت میں اضافہ، والد سے تعلق بہتر اور نوکری میں فائدہ ممکن ہے۔ بس غرور اور غصے سے پرہیز کریں۔ ہمارا 7واں برج ہے برج میزان یعنی دبرا۔ سورج اس دوران آپ کے 9ویں گھر ہاؤس آف فارچون، ریلیجن، ہائر وزڈم میں داخل ہوگا، جو قسمت، روحانیت، اعلیٰ تعلیم اور والد سے وابستہ ہے۔ مثبت اثرات: قسمت جاگے گی، آپ کی نصیبی قوت متحرک ہوگی اور وہ کام جو بار بار رک جاتے تھے اب خود بخود بننے لگیں گے۔ سفر، تعلیم، کاروبار یا مقدمات میں کامیابی کے امکانات روشن ہیں۔ روحانی رجحان اور ذہنی سکون، دل روحانیت کی طرف مائل ہوگا۔ عبادت، ذکر، حج یا عمرہ کا ارادہ بن سکتا ہے۔ کسی روحانی استاد یا رہنما سے ملاقات ممکن ہے جو آپ کی رہنمائی کرے گا۔ والد یا گائیڈ کا تعاون، والد جیسی شخصیت سے سپورٹ، محبت یا براستی فائدہ ممکن ہے۔ ان کی دعائیں اور مشورے آپ کے لیے نقش راہ ثابت ہوں گے۔ اعلیٰ تعلیم یا بیرون ملک مواقع، اسٹوڈنٹس کے لیے یہ وقت اسکالرشپ، داخلہ یا ویزا کی کامیابی لا سکتا ہے۔ کسی نئے مضمون یا مہارت کو سیکھنے کا بھی بہترین وقت ہے۔ احتیاطی نکات: بحث و تکرار سے گریز کریں، روحانی یا مذہبی معاملات میں ضد یا سخت رویے سے بچیں ورنہ لوگ دور ہو سکتے ہیں۔ سفر میں محتاط رہیں،
اگر سفر کا پلان ہے تو سفر سے متعلق دستاویزات اور پلاننگ کی اچھی طرح تصدیق کریں۔ والد یا بزرگوں کا خاص احترام، کوئی غلط بات یا رویہ خاندان یا بزرگوں سے دل آزاری کا باعث بن سکتا ہے جس کا انجام نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ روحانی حل، اتوار کے دن کسی مسافر یا طالب علم کی مدد کریں یا بہابو کا ورد دن میں کم سے کم 21 بار کریں۔ نیت خالص رکھیں، قسمت خود راستے کھولے گی۔ مجموعی طور پر یہ وقت آپ کے لیے ہے قسمت کے جاگنے کا، دعاؤں کے قبول ہونے کا اور روحانی بلندی کے سفر کا۔ بس عاجزی، نرمی اور بڑوں کی دعائیں اپنے ساتھ رکھیں، نصیب جاگے گا۔ روحانی سفر یا اعلیٰ تعلیم کے موقع بن سکتے ہیں، والد اور استاد کی دعائیں فائدہ دیں گی۔ ہمارا 8واں برج ہے برج اقرب یعنی اسکورپیو۔ سورج اس دوران آپ کے 8ویں گھر میں ہوگا۔ یہ گھر راز، تبدیلی، وراثت، حادثات، صحت اور گہرے نفسیاتی تجربات کا ہے۔ ملا جلا وقت، چیلنجز اور سبق ساتھ ساتھ۔ ازدواجی تعلقات میں دوری، میاں بیوی یا پارٹنر کے درمیان جسمانی یا جذباتی فاصلے کا امکان، ایک دوسرے کو سمجھنے کے لیے برداشت اور کھلا دل ضروری ہوگا۔ کام میں لاپرواہی نقصان دے سکتی ہے۔ دفتر یا بزنس میں ذرا سی غلطی یا غیر ذمہ داری بڑی مشکل پیدا کر سکتی ہے، خاص طور پر اگر آپ خفیہ دستاویزات یا پبلک ڈیلنگ سے منسلک ہیں تو محتاط رہیں۔ صحت و احتیاط، چھوٹی موٹی چوٹ خاص کر کمر، پٹھوں یا نچلے جسم سے متعلق مسائل ہو سکتے ہیں۔ اگر پہلے سے کوئی خفیہ بیماری ہے تو اب وہ واضح ہو سکتی ہے، چیک اپ کروا لینا بہتر ہے۔ سینئر سے تعلقات بہتر رکھیں، باس یا بڑے افراد سے الجھنے سے نقصان ہو سکتا ہے، ان کی بات سنیں اور احترام کے ساتھ برتاؤ کریں۔ کچھ ممکنہ فائدے بھی، روحانی بصیرت اور اندرونی طاقت میں اضافہ، یہ وقت آپ کو باطنی گہرائی، روحانی رجحان یا خود احتسابی کی طرف لے جا سکتا ہے۔ وراثتی معاملات، اگر کوئی وراثت، انشورنس یا پراپرٹی کا معاملہ پھنسا ہوا ہے تو اس میں کچھ حرکت آ سکتی ہے۔ خفیہ دشمن بے نقاب ہو سکتے ہیں جن پر بھروسہ تھا، اگر وہ دھوکہ دے رہے ہیں تو سچ سامنے آنے کا امکان ہے۔ روحانی حل، اتوار کے دن کسی بیمار، بیوہ یا یتیم کی مدد کریں یا حافظوں کا ورد روزانہ کم سے کم 21 بار کریں۔ خفیہ صدقہ دیں، بغیر بتائے کسی کو فائدہ دیں، رب خود پردہ رکھے گا۔ مجموعی طور پر یہ وقت ہے برداشت اور احتیاط کا، باطنی طاقت اور روحانی آگاہی کا، رشتوں کی حفاظت کا اور خود پر قابو پانے کا۔ ازدواجی زندگی میں وقتی فاصلہ آ سکتا ہے، کام پر فوکس رکھیں، لاپرواہی نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ ہمارا 9واں برج ہے برج قوس یعنی سیجیٹیریس۔ سورج اس دوران آپ کے 7ویں گھر میں داخل ہوگا جو کہ ازدواجی تعلقات، شراکت داری، کاروباری معاملات اور عوامی تعلقات سے متعلق ہے۔ اہم مثبت اثرات، شخصیت میں نکھار، آپ کی پرسنالٹی میں کشش پیدا ہوگی، لوگ آپ کی طرف متوجہ ہوں گے، بات مانیں گے اور رائے کو اہمیت دیں گے۔ رکے ہوئے مالی معاملات حل ہوں گے، کوئی ادھار یا رکا ہوا پیسہ واپس آ سکتا ہے، کاروباری ڈیل یا کوئی پرانی سرمایہ کاری نفع دے سکتی ہے۔ سیاست و سماجی تعلقات میں کامیابی، اگر آپ کا تعلق سیاست، قانون، پبلک سروس یا میڈیا سے ہے تو یہ وقت آپ کو عوامی حمایت اور عزت دلا سکتا ہے۔ شراکت داری یا ازدواجی زندگی میں بہتری، تعلقات میں اگر برداشت رکھی جائے تو مضبوطی آ سکتی ہے۔ ازدواجی مسائل کا حل، صلح یا شادی کی بات ممکن ہے۔ چند ممکنہ چیلنجز، غصہ اور ضد سے گریز کریں، سورج کے اثر سے ایگو، انا یا غصہ میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ ازدواجی یا کاروباری پارٹنر سے اختلاف یا ٹکراؤ کا خدشہ ہے، لہذا نرمی اپنائیں۔ قانونی معاملات میں محتاط رہیں، اگر کوئی عدالتی کیس یا معاہدہ چل رہا ہے تو وکیل یا ماہر کی رائے سے ہی فیصلہ کریں۔ اپنے وعدوں کا پاس رکھیں، شراکت داری میں وعدہ خلافی نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ روحانی حل، اتوار کو میاں بیوی یا شریک حیات کے نام پر صدقہ دیں، روزانہ 11 بار یا دودھ کا ورد کریں، طلوع آفتاب کے وقت دعا کریں، رشتوں میں محبت، روزی میں برکت اور عزت میں اضافہ ہو۔ مجموعی طور پر یہ وقت شخصیت کو نکھارنے کا، مالی و رشتہ دار مسائل سلجھانے کا اور شراکت داری کو مضبوط بنانے کا ہے۔ بس برداشت، نرمی اور نیت صاف رکھیں، قسمت ساتھ دے گی، شخصیت نکھرے گی اور سیاسی افراد کے لیے وقت بہترین ہے۔ ازدواجی معاملات میں تحمل رکھیں۔ ہمارا 10واں برج ہے برج جدی یعنی کیپریکون۔ اس دوران سورج آپ کے 6 گھر میں ہوگا جو کہ مخالفین، بیماری، قرض، عدالت، مقابلہ اور نوکری سے متعلق ہوتا ہے۔ مثبت اور طاقتور اثرات، دشمنوں پر فتح، اگر کوئی مخالف حاسد یا مقابلہ کرنے والا ہے تو اب آپ کی جیت ممکن ہے۔ قانونی یا پیشہ ورانہ دشمنوں میں برتری حاصل ہوگی۔ قانونی معاملات میں کامیابی، اگر آپ عدالت، وراثت یا قانونی تنازع میں پھنسے ہوئے ہیں تو اب فیصلہ آپ کے حق میں آ سکتا ہے۔ رکا ہوا پیسہ واپس مل سکتا ہے، خاص طور پر قرض یا امانت واپس ملنے کے امکانات ہیں۔ سرکاری واجبات یا رکی ہوئی سیلری بھی جاری ہو سکتی ہے۔ نوکری یا سروس سیکٹر میں ترقی، مقابلے کے امتحانات، انٹرویوز یا تبادلے میں اچھا وقت ہے۔ اگر آپ میڈیکل، لا، آرمی، پولیس یا پبلک سروس سے وابستہ ہیں تو نام و مقام بڑھ سکتا ہے۔ ممکنہ چیلنجز، صحت کا خیال رکھیں، سورج کا 6 گھر میں ہونا بعض اوقات ہائی بلڈ پریشر، پیٹ یا آنکھوں کی تھکن پیدا کر سکتا ہے۔ غصہ اور جلد بازی سے بچیں، آپ کا فیصلہ کن رویہ بعض اوقات تلخی یا غلط فہمی کا باعث بن سکتا ہے۔ ادھار سے پرہیز کریں، نئی قرض کی اسکیم یا ادھار لینے سے پریشانی بڑھ سکتی ہے، اس لیے صرف ضرورت پر ہی قدم اٹھائیں۔ روحانی حل، اتوار کے دن کسی مزدور یا ملازم کو کھانا کھلائیں یا جبارو کا ورد دن میں 21 بار کریں۔ صبح سورج نکلتے وقت سورۃ فاتحہ اور سورۃ اخلاص پڑھ کر دعا کریں کہ دشمن، بیماری اور قرض سے نجات ملے۔ مجموعی طور پر یہ وقت ہے دشمنوں کو ہرانے کا، رکی ہوئی رقم نکالنے کا اور پروفیشنل زندگی میں بلندی پانے کا۔ بس صحت، صبر اور سمجھداری کو ساتھ رکھیں، دشمنوں اور کامیابی کیسز میں جیت اور رکا ہوا پیسہ واپس ملنے کے امکانات ہیں۔ ہمارا 11واں برج ہے برج دلو یعنی ایکویریس۔ سورج اس دوران آپ کے 5ویں گھر میں ہوگا جو کہ اولاد، محبت،
तख्लीकी सोच, कारोबारी सरमायाकारी और ख्वाहिशात से ताल्लुक रखता है। मुस्बत असरात, एक रोशन और खुशी भरा वक्त, औलाद से मुतल्लिक खुशखबरी। जो अफराद औलाद के ख्वाहां हैं, इनके लिए अच्छी खबर मुमकिन है। बच्चों की तालीम या कामयाबी से दिल खुश हो सकता है। मोहब्बत में कामयाबी, अगर किसी से दिल लगाया हुआ है तो रिश्ता आगे बढ़ सकता है। शादी की बात चल सकती है या पुरानी नाराजगी खत्म हो सकती है। कारोबार में मुनाफा, अगर आपका काम रेटिंग, मीडिया, एजुकेशन या ऑनलाइन बिजनेस से मुतल्लिक है तो नफा बख्श वक्त नई इन्वेस्टमेंट फायदा दे सकती है। तख्लीकी और जहनी कुव्वत में इजाफा, लिखारी, आर्टिस्ट, यूट्यूबर्स या तुलबा के लिए शोहरत और पजीराई का वक्त है। मुमकिन चैलेंजेस, अना की टक्कर या जिद से बचें, खासतौर पर मोहब्बत या औलाद के मामले में। ज़बान और रवैये में नरमी रखें वरना मामला बिगड़ सकता है। गलत मशवरे से परहेज, किसी दोस्त या करीबी फर्द को मशवरा नुकसानदेह हो सकता है। फैसले सोच समझ कर करें। तालीमी अमूर में फोकस रखें। स्टूडेंट्स के लिए वक्त बेहतर तो है, लेकिन सुस्ती या लापरवाही कामयाबी से दूर रख सकती है। रूहानी हल, इतवार के दिन किसी तालिब इल्म या बच्चे की मदद करें। किताब, पेंसिल या फीस रोजाना 11 बार या अली मुकव्विद करें। मोहब्बत या औलाद की कामयाबी के लिए सूरत मरियम पढ़ें। मजमूई तौर पर यह वक्त है मोहब्बत को सच्चाई में बदलने का, बच्चों से दिल खुश होने का और कारोबार या तालीम में तरक्की का। बस अपनी नियत, रवैया और फैसला साफ रखें। कामयाबी आपकी होगी। औलाद की खुशी, मोहब्बत में कामयाबी और कारोबार में मुनाफा, नई शुरुआत का वक्त है। हमारा 12वां बुर्ज है बुर्ज होत यानी पाइसिस। सूरज इस अरसे में आपके चौथे घर में होगा, जो कि घरेलू माहौल, माँ, जायदाद, गाड़ी, ज़हनी सुकून और अंदरूनी जज्बात से मुतल्लिक है। अहम मनफी असरात, एहतियात जरूरी है। माली दबाव और कर्ज का अंदेशा, इस दौरान खर्चे बढ़ सकते हैं या कोई गैर मुतवक्के माली नुकसान हो सकता है। कर्ज या माली बोझ ज़हनी दबाव का बायस बन सकता है। इज्जत या शोहरत को धचका लग सकता है। अगर आप किसी खुफिया ताल्लुक, गैर कानूनी सरगर्मी या अफवाहों से जुड़े हैं तो रुसवाई का इम्कान है। अवामी साख पर मनफी असर पड़ सकता है, खासतौर पर अगर आप मीडिया, सियासत या तालीम से वाबस्ता है। घरेलू माहौल में कशीदगी, माँ से इख्तलाफ, प्रॉपर्टी का झगड़ा या घरेलू झगड़ा पैदा हो सकता है। घर में सुकून कम और तनाव ज्यादा हो सकता है। जायदाद के मामला बिगड़ सकते हैं। घर की खरीदो फरोख्त, गाड़ी या जमीन से मुतल्लिक कोई मामला रुक सकता है या उलझ सकता है। प्रॉपर्टी के कागजात और फैसलों में मुहतात रहें। मुमकिन बेहतरी की सूरतें, रूहानी रुझान बढ़ सकता है। ये वक्त आपकी रूहानियत या इबादत की तरफ माइल कर सकता है, जो ज़हनी सुकून देगा। पुराने तल्लुकात खत्म होकर नए दरवाजे खुल सकते हैं। कुछ रिश्ते टूटेंगे लेकिन असल भरोसे के लोग सामने आएंगे। रूहानी हल, इतवार के दिन किसी गरीब औरत या बुजुर्ग को सफेद चावल या दूध का सदका दे। रोजाना 11 बार यास तारू का विर्द करें। रसवाई से बचाव के लिए माँ की खिदमत करें। दिल से दुआ लें, घर में सुकून आएगा। मजमूई तौर पर यह वक्त है एहतियात और दुआ का, घरेलू मसाइल को नरमी से सुलझाने का और माली फैसलों में समझदारी का। गफलत, जिद और जल्दबाजी से बचें वरना नुकसान हो सकता है। कर्ज और खुफिया तल्लुकात नुकसानदेह हो सकते हैं। इज्जत और जायदाद के मामलात में मुहतात रहें। सदका और हल, अगर आप महसूस करते हैं कि सूरज के असरात आप पर मनफी पड़ रहे हैं तो इतवार के दिन तलुए आफ्ताब के वक्त परिंदों को दाना डालें या किसी जरूरतमंद की मदद करें। अल्लाह ताला सबको खुश रखे, आमीन। अगर वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपना बुर्ज जरूर लिखें। याद रखें, सितारे रहनुमाई करते हैं, फैसले आपके हाथ में हैं। अगर शम्स की रोशनी आपके लिए चमक लाई है तो शुक्र अदा करें, और अगर आजमाइश है तो सब्र, दुआ और अमल से वक्त बदलें। हर बुर्ज की अपनी कहानी है, बस यकीन, नियत और मेहनत का दामन ना छोड़ें। और ये भी याद रखें, तकदीर का हर वक्त के साथ बदलता है, मगर आगाही और मुस्बत सोच आपकी सबसे बड़ी ताकत है। हम उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। तो प्यारे नाज़रीन, UMB एस्ट्रो कोर्स की वीडियोस देखने के लिए हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। मजीद रूहानी रहनुमाई और सितारों की ज़बानी हालात जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें ताकि सबको फायदा हो। अल्लाह करे ये सूरज आपकी जिंदगी में रोशनी, बरकत और कामयाबी लेकर आए। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।